الحمد لله وحده والصلاة والسلام على من لا نبي بعده. أخذنا في الدرس الماضي الأصل الثاني من الأصول الثلاثة، معرفة دين الإسلام بالأدلة. الحمد والصلاة کے بعد شیخ نے کہا کہ پچھلے سبق میں ہم نے جو ہے دوسرے درس کے بارے میں کہا اللہ کی معرفت بالأدلة کے ساتھ. القسم الثالث الأصل الثالث من الأصول الثلاثة معرفة النبي عليه الصلاة والسلام. اور تیسری قسم اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی معرفت ہے اصول ثلاثہ میں سے. نسب النبی صلی اللہ علیہ وسلم، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا نسب، هو محمد بن عبد اللہ، وہ محمد بن عبد اللہ ابن عبد المطلب، ابن عبد المطلب ابن هاشم، ابن هاشم، وهاشم من قريش، هاشم من قريش، وقريش من العرب، قريش من العرب، والعرب من ذرية إسماعيل ابن إبراهيم عليهما وعلى نبينا أفضل الصلاة والسلام. والعرب من ذرية إسماعيل وابن إبراهيم عليهما السلام. نعم. له من العمر 63 عام. آپ صلى الله عليه وسلم عمر 63 سال کی تھی. 40 قبل النبوة و 23 نبيا ورسولا. 40 سال نبوت سے پہلے اور 23 سال آپ نبی اور رسول دونوں رہے. هو نبي ورسول عليه الصلاة والسلام. اللہ کے نبی نبی تھے اور رسول بھی تھے. أول ما نزل عليه من القرآن وهو نبي الخمس الآيات الأولى من سورة العلق، اقرأ باسم ربك الذي خلق. سب سے پہلی آیت جب آپ نبی تھے تو آپ پر جب نازل ہوئی وہ پانچ آیتیں ہیں اقرأ باسم ربك الذي خلق والی. وأول ما نزل عليه وهو رسول أول سورة المدثر. آپ جب بحیثیت رسول ہوئے تو سب سے پہلے جو آیت نازل ہوئی وہ یا ایھا المدثر ہے. ولد بمکہ، آپ مکہ میں پیدا ہوئے. بعث النبی صلی اللہ علیہ وسلم تعال